السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شکر کو شامل بات کریں گے جنرل سیکرٹری کلب 25 کے فارم کے بارے میں آج کے اپیسوڈ میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ سن جنرل کافی پریشان ہوتے ہیں اس پرسن کو جانے کے لیے کہہ دیتی ہیں میں اس کے خلاف کافی خبریں آتی ہوں کبھی ورڈ ہوتی ہے اور وہیں پہ جب وہ یہ ویڈیو دیکھ لیتا تو اسے کہتا ہے کہ تم اس نے کیا یا تم نے کروایا جس سے تب اس نے خود کافی مشکل سے رہ جاتا ہے کہتے ہیں کہ تم نے ایسا کیوں کیا اس کی ماں بھی تو اس بھی وہاں سے بات کرتی ہے تو صرف وہاں ملازم سے کہتا ہے کہ میں نے کہا کہ آپ کو نکال دوں جب شاپ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ وہ واپس بھی ہوتا ہے اسے بتاتا ہے کہ کتنا اس نے ایک عورت کے لیے بتا دیا کیا شوہر آپس میں لڑ لڑ کے مچا ہے انہیں سب کچھ تھا اس نے جنت کے لیے کیا تعویز لیا تھا تو اس طرح وہ جاتے ہیں اور شوہر سے کہتا ہے کہ آپ کوشش کر لیں اور دوسری طرف وہاں پہ وہ کہتی ہے کہ وہ چلی گئی ہے تو کافی جنت کافی پریشان ہوتی ہے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے تب اس میں کافی زیادہ روتے اور پریشان ہوتے ہیں اور اپسر میں دیکھیں کہ جنت کا جو ہے چینل وہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے آگرہ سے ہوگا تو اسے پتہ تھا کافی آرام ہوتا ہے وہیں پہ اس کی جو اس سے پیسے اور گہنے وائب ہوتے ہیں تو وہاں پہ وہ فرق رہتا ہے کہ سب کچھ مار جاتا ہے کہ سب کو تبسم کیا ہے اس کے گھر پولیس سے کسی جاتا ہے اسے سب کے گھر میں تھپڑ مار دیا اور اس کو پولیس کے حوالے کر دیتے ہیں اگر اسے کہتا ہے کہ تم نے چوری کی ہے تو تم واپس کر دو اسے ہم ہمیں نہیں پہنچائیں گے دوسرا فائدہ کرتی ہے انپوچ کے لیے ایک اچھا موقع ہے ہم دونوں خبر کو اس کے مجرمر کو اٹھا کر فائدہ اس کو جن کے خلاف استعمال کریں گے دیکھ رہے ہیں کیا تبسم اور فرق ان سب سے نکل پائیں گے یا نہیں آپ لوگ کو لوگ پڑھنے کے لیے ضروری چاہیے